अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मेरे प्यारे भाइयों, बहनों और दोस्तों, आप स्क्रीन पर देख रहे हैं नदवी उर्दू क्लासेस। ये चैनल है, इस चैनल का नाम है नदवी उर्दू क्लासेस। दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो मैं आपसे दरख्वास्त करूंगा कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इस चैनल से फ़ायदा उठाएं। जो हज़रात उर्दू की तैयारी करने वाले हैं, कंपटीशन की, STET, BTET या BPSC TRE2 की, या इसी तरह मैट्रिक और इंटर करने वाले हैं और उन्होंने सब्जेक्ट उर्दू रखा है, तो ऐसे कैंडिडेट के लिए ये चैनल कारआमद है, फ़ायदेमंद है, सूदमंद है। दोस्तों, ये अलम की किस्में मैं आपके सामने आज लेकर हाजिर हूँ। अलम की किस्में इस्म के बयान में आता है। तो आपने पिछले क्लास में यानी इस्म के मुकम्मल बयान एक वीडियो मैंने बनाया था जिसमें अलम की किस्में छूट गई थीं। दोस्तों, आप देख रहे हैं अलम की किस्में। तो क्या हैं अलम की किस्में? आपको मैं पीछे लेकर चलूं। आपने पढ़ा था कि जामिद की दो किस्में हैं। क्या हैं? जामिद की दो किस्में हैं। इस्म की तीन किस्में हैं, आपने ये भी पढ़ा था। उससे पीछे मैं आपको लेकर चलूं। इस्म की तीन किस्में हैं, जामिद, मज़दर, मुश्तक। क्या है दोस्तों? जामिद, मज़दर और मुश्तक। देखिए आप स्क्रीन पे मैं लिख दूं, जामिद, मज़दर और मुश्तक। ये आपको तीन किस्में इस्म की बताई गई थी। अब आगे है जामिद की दो किस्में हैं। जामिद की कितनी किस्में दोस्तों? जामिद की दो किस्में हैं। क्या क्या हैं? तो आगे देखिए, मारिफा है और नकेरा है। क्या है दोस्तों? मारिफा और नकेरा। ये दो किस्में हो गई, मारिफा और नकेरा। किसकी? तो जामिद की। अब आगे देखिए दोस्तों, मारिफा की कितने किस्में हैं? मारिफा की 7 किस्में हैं। क्या क्या हैं? अलम है। क्या है दोस्तों? अलम है, ज़मीर है, और क्या है? इशारा है, और क्या है दोस्तों? मौसूल है, और क्या है दोस्तों? मौसूल हो गया। उसके बाद मुज़ाफ़ हो गया। क्या हो गया दोस्तों? मुज़ाफ़ हो गया। उसके बाद आगे देखिए, मअहूद हो गया। क्या हो दोस्तों? मअहूद और मुनादा। ये किस्में आपको हैं, आपने पढ़ लिया है तफसील के साथ। अलम की किस्में आपको रह गई थीं। तो ये अलम की सी किस्में हो गई। मारिफा की 7 किस्मों में पहली किस्म क्या है? अलम। दूसरी क्या है? ज़मीर। इसी तरह आगे है। तो आज हम आपके सामने अलम की किस्में लेकर आए हैं। अलम की कितनी किस्में दोस्तों? 5 हैं। अलम की कितनी किस्में हैं? 5 हैं। ये उमूमन मारिफा से और अलम से ये क्वेश्चन बनता है, इसे आप अच्छी तरह ज़हन नशीं कर लें। आगे बढ़ते हैं दोस्तों और देखते हैं कि अलम की किस्मों में क्या क्या हैं। तो आपकी स्क्रीन पर मौजूद है। अलम की कितनी किस्में दोस्तों? अलम की 5 किस्में हैं। अलम की 5 किस्में हैं। नंबर 1, कुन्नियत, लक़ब, खिताब, उर्फ़ और तखल्लुस। क्या है दोस्तों? कुन्नियत, लक़ब, खिताब, उर्फ़ और तखल्लुस। अब इसको तफसील के साथ देख लेते हैं। क्या है दोस्तों? कुन्नियत वो नाम है जिससे पहले लफ्ज़ अबू और इब्न लगा हुआ हो और असली नाम की जगह रिश्ता के ताल्लुक़ से पुकारा जाए। असली नाम की जगह रिश्ते के ताल्लुक़ से पुकारा जाए, जैसे अबुल हसन, इब्न अब्बास, उम्मे गुफ़राना, उम्मे अनस वग़ैरह वग़ैरह। ये दोस्तों क्या हो गया? कुन्नियत हो गया। क्या हो गया दोस्तों? इसे क्या कहेंगे? कुन्नियत। क्या? वो नाम जिससे पहले लफ्ज़ अबू, इसकी पहचान है, क्या है? अबू लगा हुआ हो, इब्न लगा हुआ हो और लगा हुआ हो किसी नाम के साथ, उसे क्या कहेंगे दोस्तों? कुन्नियत कहेंगे। क्या कहेंगे दोस्तों? कुन्नियत कहेंगे। जैसे अबुल हसन, हसन नाम हुआ, अब्बास भी नाम हुआ, साथ में क्या लगा हुआ है? इब्न अब्बास, यानी अब्बास का बेटा। अबुल हसन यानी हसन के बाप। ये लफ्ज़ी तर्जुमा हुआ। लेकिन अगर किसी का नाम ही हो जाए तो अलग बात है कि वो अबुल हसन नाम ही पुकारेंगे।
آگے دیکھیے دوستو، دوسری قسم ہے لقب۔ دوسری کیا قسم ہے؟ لقب وہ اسم ہے جس سے کسی شخص کی کوئی خاص صفت ظاہر ہو۔ اس کو دوسرے انداز سے یہ کہتے ہیں کہ لقب وہ نام ہے جسے لوگوں نے رکھا ہو ان کی خاص صفت کی بنیاد پر۔ کیا؟ جیسے بلبل ہند، شیر بہار، یہ شہر نہیں ہے، شیر ہے، یہ شیر بہار، شفاء الملک، ہے نا۔ یہ دوستو کیا ہو گیا؟ لقب۔ یاد رکھیں، اگر لوگوں نے نام رکھا ہے تو کیا ہوگا؟ لقب۔ اگر یہی چیز اگر سرکار کی طرف سے ہو، کسی خاص محنت اور کامیابی اور جد و جہد کی بنیاد پر سرکار نے کوئی لفظ اس کے ساتھ جوڑا ہو، اس کا نام کیا ہو جاتا ہے دوستو؟ خطاب۔ اور اگر لوگ دیتے ہیں تو کیا ہو جاتا ہے؟ لقب۔ اور سرکار دیتی ہے، جیسے آپ مثال میں دیکھیں، علامہ اقبال رحمہ اللہ کو کیا ملا تھا؟ سر کا بھی خطاب ملا تھا۔ اور سر سید احمد خان جو بالکل نام کے ساتھ ان کا جڑ گیا، تو ان کو بھی سر کا خطاب کس نے دیا تھا دوستو؟ سرکار نے دیا تھا، حکومت ہند نے دیا تھا۔ تو کیا ہو گیا؟ سر۔ یہ کیا ہو گیا؟ خطاب۔ آگے ہم دیکھ لیتے ہیں خطاب کیا ہے۔ تو اس میں ہے خطاب وہ اس میں ہے جو کسی خاص وصف کی بنا پر سرکار کی طرف سے کسی شخص کو دیا گیا ہو، ہے نا۔ جیسے پدم بھوشن، دیس رتن، امیر شریعت، یہ کیا ہو گیا؟ یہ خطاب ہو گیا دوستو سرکار کی طرف سے۔ اب ہم آگے دیکھتے ہیں عرف اور تخلص، ہے نا، دو چیزیں رہ گئیں۔ عرف کیا ہے دوستو؟ وہ اسم ہے جو اپنے اصلی نام کے علاوہ اصلی ساج سے ہوتا ہے دوستو، اصلی ساج سے ہوتا ہے، اصلی نام کے علاوہ دوسرے نام سے مشہور ہو جائے، جیسے کلیم الدین سے کلو اور انوار الحسن سے انو، ہے نا۔ لوگ عموماً بگاڑ کے نام رکھتے ہیں تو اس کو عرف کہہ دیتے ہیں۔ کیا کہتے ہیں دوستو؟ تو اصل عرف کیا ہوا؟ عرف ہوا کلو۔ کیا ہوا دوستو؟ عرف کیا ہوا؟ کلو۔ اور عرف کیا ہوا؟ انو۔ اسی طرح بہت سارے نام ہو سکتے ہیں دوستو۔ تو یہ آپ کو ہو گیا عرف۔ اور پانچواں نام ہے تخلص۔ کیا ہے؟ تخلص وہ نام ہے جو شاعر اپنے اصلی نام کے عوض ہے، یہ بدلے میں اپنے نام کی جگہ پر اپنے اشعار میں دوسرا نام استعمال کرے، اپنے اشعار میں دوسرا نام استعمال کرے۔ وہ نام ہے جو شاعر اپنے اصلی نام کے عوض اپنے اشعار میں استعمال کرے، یعنی اس کے بدلے میں اپنا نام کے علاوہ دوسرا نام استعمال کرے۔ جیسے میر، غالب، غالب کا پورا نام کیا تھا؟ اسد اللہ خان، شاد، عظیم آبادی، ہے نا۔ تو یہ شاد ہو گئے، غالب ہو گئے، میر ہو گئے۔ یہ کیا ہو گیا؟ اصلی نام کچھ تھا اور اشعار میں استعمال کرنے والا نام کیا تھا؟ شاد، غالب، میر۔ اسی طرح مرزا محمد رفیع سودا، سودا کیا تھا دوستو؟ تخلص، اور نام پورا کیا تھا؟ مرزا محمد رفیع۔ تو یہ آپ کو کیا ہو گیا؟ تخلص۔ یعنی شاعر جس شعر میں اپنا نام استعمال کرتا ہے وہ آخری شعر ہوتا ہے، اور اس کا نام کیا ہے دوستو؟ مقطع۔ آپ جانتے ہوں گے اس کا نام کیا ہے؟ مقطع۔ اور سب سے پہلے شعر کو کیا بولتے ہیں دوستو؟ مطلع۔ تو سے پہلے شعر کو کیا بولتے ہیں؟ مطلع۔ اور شاعر اگر اپنے کسی شعر میں اپنا نام استعمال کرتے ہیں تو اس کو کیا بولتے ہیں؟ مقطع۔ کیا کہتے ہیں دوستو؟ مقطع کہتے ہیں۔ بہرحال یہ باتیں تھیں جو آپ کے سامنے پیش کی گئیں، اور آپ کے سامنے یہ PDF حاصل کرنے کے لیے واٹس ایپ نمبر ہے، آپ ہمارے نمبر پہ کانٹیکٹ کریں اور PDF فری، بالکل فری پائیں، اور آپ کو فری کلاس کرایا جا رہا ہے، آپ اس سے فائدہ اٹھائیں اور اپنی تیاری میں لگے رہیں۔ دوسرے چینل سے، دوسرے کلاسز سے اگر آپ فائدہ اٹھاتے ہیں تو اٹھاتے رہیں، کوئی مذائقہ نہیں، اس کلاس سے بھی جڑے رہیں۔ امید ہے کہ انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوگا۔ اور جو لوگ نیٹ کا ایگزام دینے والے ہیں، ہے نا، 2023 دسمبر میں، ان کے لیے بھی بہت ہی کارآمد ہوگا یہ چینل، بہت ہی تیزی کے ساتھ اب کلاس کرایا جائے گا۔
آپ کو محنت کرائی جائے گی۔ دوستو آپ کلاس سے جڑے رہیں، ایک دو کام ضرور کریں، پہلا سبسکرائب کریں، دوسرا آپ جو ہے شیئر کریں اور لائک بھی کریں، کمنٹ بھی کریں، کیوں؟ اس سے آپ کو کوئی پیسہ نہیں لگ رہا ہے اس میں، اور میرا اس سے فائدہ یہ ہوگا کہ اس چینل کو گرو ہونے میں تقویت ملے گی۔ تو دوستو ہم چاہتے ہیں کہ میری آواز ہے نا پورے ہندوستان میں پہنچے، میری بات پہنچے، لوگ فائدہ اٹھائیں، تو اس کے لیے آپ کو کرنا ہوگا شیئر کریں، لائک کریں، اینڈ جو ہے کمنٹ بھی کریں کہ آپ کو کلاس کیسا لگا۔ پھر ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں اچھے اور عمدہ کلاس کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔